أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ جس حالت میں بھی ہوتے ہو اور قرآن کا جو حصہ بھی تلاوت کرتے ہو، اور اے لوگو، تم جو کام بھی کرتے ہو، جس وقت تم اس کام میں مشغول ہوتے ہو، ہم تمہیں دیکھتے رہتے ہیں، اور تمہارے رب سے کوئی ذرہ برابر چیز بھی پوشیدہ نہیں ہے، نہ زمین میں، نہ آسمان میں، نہ اس سے چھوٹی، نہ اس سے بڑی، مگر وہ ایک واضح کتاب میں درج ہے. یاد رکھو، جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے. سورۃ نمبر 10 سورۃ یونس کی آیت نمبر 61 ہے. ان آیات میں رب کریم نے اپنی توحید قدرت کاملہ کو بیان فرمایا ہے. اللہ جل شانہ نے قیامت میں انسانوں کے دوبارہ زندہ ہونے کو مشرکین عرب کو جو سمجھایا، ان کا خیال تھا کہ انسان جب مر کے مٹی ہو گیا تو اب دوبارہ اس کو زندگی کیسے ملے گی. رب کریم نے پھر اپنی قدرت کا اظہار ان الفاظ میں فرمایا کہ اللہ وہ ہے جو تمہیں ہر حالت میں دیکھتا ہے اور ہر حالت میں تمہاری خبر ہے. اللہ تعالیٰ کو زمین کا کوئی ذرہ ہو یا آسمان کا کوئی ذرہ کا معاملہ ہو، وہ رب کریم سے پوشیدہ نہیں ہے. ذرہ ہو یا ولا اصغر من ذلک ولا اکبر، یا اس سے بڑا ہو یا اس سے چھوٹا ہو، الا فی کتاب مبین، وہ لوح محفوظ میں موجود ہے اور لکھا ہوا ہے، اس کو آپ وہاں سے ختم نہیں کر سکتے. تو اللہ جل شانہ کے معاملات میں رب کریم نے اس حد تک ان کے بارے میں یہ بات ارشاد فرما دی. اور یہی مضمون قرآن کریم کی بہت سی صورتوں میں، سورۃ انعام میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، یہی عنوان بیان فرمایا کہ درخت کا پتہ گرتا بعد میں ہے، اللہ کے علم میں پہلے ہوتا ہے. اور پھر رب کریم نے فرمایا، وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، کہ کوئی دانہ چاہے وہ گیلا ہے چاہے وہ خشک ہے، وہ زمین کے اوپر ہے یا زمین کی بالکل تہ میں ہے، جسے ہم کہتے ہیں تحت السرا میں ہے، رب کریم کے علم میں اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. اور اس سے پہلے سورۃ النساء میں ولا اصغر من ذلک ولا اکبر کی بات فرمائی. بس اس آیت اور اس آیت میں زبر اور پیش کا فرق ہے، باقی مضمون دونوں کا ایک ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علم میں، اور اللہ تعالیٰ کو ایک ایک چیز پتہ ہے. جب اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، رب کریم کی معلومات اتنی ہیں، اللہ تعالیٰ کا علم اتنا ہے، تو اس کے بارے میں یہ خیال کرنا کہ وفات کے بعد ان کو زندگی کیسے ملے گی، تو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بات مزید میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، ان آیات میں دو طرح کی باتیں ہیں. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے جہاں اس آیت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی ارشاد فرمائی ہے، وہاں کافروں کو ڈانٹ بھی دیا ہے. مثلاً کفار کی جتنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں تھیں، اس آیت نے بتایا کہ اللہ جانتے ہیں، تو پتہ چلا تمہاری جتنی سازشیں ہیں اس سے اللہ تعالیٰ واقف ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قدرت کا اظہار کر کے بتانا مقصود ہے کہ اے نبی، ہم نے آپ کو دنیا میں امام الانبیاء بنا کے بھیجا ہے، تو آپ پریشان نہ ہوں کہ ہم نے آپ کو اکیلا چھوڑ دیا ہے، آپ ان کافروں کے رحم و کرم پہ، نعوذ باللہ من ذالک، یہ چاہے جو مرضی آئے ظلم کریں، جو مرضی آئے تانے کسیں، ایسا نہیں ہے. آپ کا اللہ طاقتور ہے، آپ کے اللہ کے یہاں قدرت ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. یہ ایک وقت ہے جو تبلیغ کے معاملے میں اس طرح کے سہنے کا وقت گزر رہا ہے، لیکن اس سے آپ دل چھوٹا نہ فرمائیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی بھی ہے.
پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ جو اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں اللہ کے دوست ہیں ان پر نہ کوئی خوف ہوگا قیامت میں نہ ان پر کوئی حزن ہوگا، یعنی کوئی غم بھی نہیں ہونا اور کوئی خوف بھی نہیں ہونا، بغیر خوف کے بغیر غم کے جو ٹینشن فری لائف ہوگی 100% وہ ان لوگوں کی ہوگی جو اللہ تعالیٰ کی بات کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بات کو مانتے ہیں، ان کی زندگی ایسی ہوگی. اب انسان دنیا میں تگ و دو کرتا ہے اسی لیے، اسی لیے پیسہ کما رہا ہے، اسی لیے اس پر محنتیں کر رہا ہے، جوانی اور صلاحیتیں لگا رہا ہے کہ جی میری ٹینشن فری لائف ہو جائے، مجھے کوئی پریشانی نہ ہو. تو ٹینشن فری لائف کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جس نے لائف بنائی ہے، جو ہماری زندگی کا خالق ہے، ہم اس کے احکامات کو فالو کر لیں، اس کی بات کو مان لیں، تو رب کریم نے ہماری دنیا بھی بہتر کر دینی ہے اور ہماری آخرت بہتر کر دینی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں صراط مستقیم عطا فرمائے، دین حنیف دین اسلام پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اے اللہ ہر مظلوم مسلمان کی مدد فرما، اہل فلسطین کی مدد فرما، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، ان ظالم صہیونیوں سے ان کی حفاظت فرما. اے اللہ ظالم صہیونیوں کو تباہ اور برباد فرما. اے اللہ، اے اللہ وہاں کے بچوں کی، عورتوں کی، بزرگوں کی، جوانوں کی، سب کی اے اللہ حفاظت فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.